نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة ياسين ياسين والقرآن الحكيم قسم ہے حکمت والے قرآن کی انکا بے شک آپ لمن المرسلین البتہ بھیجے جانے والوں میں سے انکا بے شک آپ لمن المرسلین البتہ بھیجے جانے والوں میں سے را سین لام على اوپر صراط مستقیم سیدھے راستے پر تنزیل العزیز الرحیم نازل کرنا ہے اور تنزیل کا مطلب آہستہ آہستہ بتدریج نازل کرنا نازل کرنا ہے زبردست رحم کرنے والے سے لِتُنزِرَا نُون ذَال رَا برے انجام سے متنبہ کرنا تاکہ تو متنبہ کرے قَوْمًا ایک یا کسی قوم کو مَا نہیں اُنزِرَا متنبہ کیا گیا آباؤہم ان کے باپ دادا کو فہم غافلون پس وہ غفلت برتنے والے یا وہ غافل ہیں لقد البتہ یقیناً حق القول حق ہو گیا قول حق ہو گیا قول حق ہو گئی سچ ہو گئی بات علا اکثرہم اوپر ان کے اکثر کے فاہم پس وہ لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لاتے انا بے شک ہم نے جعلنا بنایا ہم نے فی اعناقہم بیچ ان کی گردنوں کے عین نون قوف بے شک ہم نے بنایا ہم نے بیچ ان کی گردنوں کے اغلالن توک توک فہیا پس وہ الالاذقانی طرف تھوڑیوں کے چن کہتے ہیں فَهُمْ مُقْمَهُونَ پس وہ قَوْف مِیم حَا کہتے ہیں اس حالت کو جب سر اوپر ہو اور اس کو نیچے جھکایا نہ جا سکے مُقْمَهُونَ سر اٹھانے والے ہیں سر اونچا کرنے والے ہیں وَجَعَلْنَا اور بنایا ہم نے مِن بَيْنِ عَيْدِهِمْ آگے ان کے سَدَّن ایک یا کوئی آڑ وَمِن خَلْفِهِمْ سَدَّن اور سے پیچھے ان کے ایک آڑ ایک رکاوٹ فَأَغْشَيْنَاهُمْ غَيْن شِين یا ڈھانپ لینا پس ڈھانپ لیا ہم نے ان کو فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ پس وہ نہیں وہ دیکھتے وَسَوَاءٌ اور برابر ہے عَلَيْهِمْ اوپر ان کے أَأَنذَرْتَهُمْ یا أَنذَرْتَ تو ڈرائے تو متنبہ کرے ہم ان کو ام یا لم نہیں تنذر ہم تو متنبہ کرے ان کو
لا يؤمنون نہیں وہ ایمان لاتے انما بے شک صرف تنذرو تو متنبہ کر سکتا ہے انما بے شک صرف تنذرو تو متنبہ کر سکتا ہے من اتبع الذکر جو پیروی کرے پیچھے چلے الذکر نصیحت کی یاد دہانی کی وخشی الرحمن بالغیب اور وہ ڈرے وہ خشیت کرے رحمان سے ساتھ غیب کے فَبَشِّرُوا بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ پس خوشخبری دے دو فَبَشِّرْهُ باشین را پس خوشخبری دے دو ہو اس کو ساتھ بخشش کی ساتھ ایک مغفرت کی اور اجر عزت والا اِنَّا بِشَكْ هَمْ نَحْنُ هَمْ نُحْيِ الْمَوْتَى ہم زندہ کرتے ہیں یا ہم زندہ کریں گے موتا مردوں کو وَنَكْتُبُ اور ہم لکھتے ہیں یا ہم لکھوائیں گے ہم لکھتے ہیں یا ہم لکھیں گے ابھی حال اور مستقبل دونوں کی لیے آ رہا ہے نَكْتُبُ ہم لکھتے ہیں مَا قَدَّمُ جو آگے بھیجا قوف دال میم قدمہ قدم آگے بڑھتا ہے جو آگے بھیجا وَآثَارَهُمْ وَقَدَّمُوا جو انہوں نے آگے بھیجا وَآثَارَهُمْ اور آثار نشانات نقش نشانات اثرات ان کے وَقُلَّ شَيْئِن اور ہر ایک چیز احصیناہو ہا سعودیا شمار کرنا کسی چیز کو باریکی سے سٹیٹسٹکلی ریکارڈ کر کے شمار کر کے درج کر لینا ٹائم ڈیٹ جگہ ساری چیزیں اس کا ریکارڈ جو ہے وہ رکھ لینا اس کو علم احصیات بھی کہا جاتا ہے اردو میں اور انگلیش میں سٹیٹسٹکس کہا جاتا ہے احصیناہو شمار کر رکھا ہے نا ہم نے کو اس کو فی امام مبین بیچ ایک کھلم کھلی ظاہر کتاب کے وادرب اور بیان کرو لہم باستے ان کے مثلا ایک مثال کوئی مثال اصحاب القریتی قریہ کہتے ہیں بستی کو اصحاب القریہ بستی والوں کے اور بیان کرو واسطے ان کے مثال کسی یا ایک بستی والوں کی اس جب جا اہل مرسلون آگئے پاس اس کے کس کے ہاں کی ضمیر بستی کی طرف جا رہی ہے مرسلون بھیجے جانے والے از ارسلنا جب بھیجا ہم نے الیہم طرف ان کے کن کے اصحاب القریہ کی طرف اس نئی نئی دو فقذبوہما پس انہوں نے جھٹلا دیا پس انہوں نے جھٹلا دیا انہوں نے تکذیب کر دی ہما ان دونوں کی کن دونوں کی مرسلون کی پس انہوں نے جھٹلا دیا ان دونوں کو فعززنا پس مدد کی ہم نے مدد کی ہم نے بثالثن ساتھ تیسرے کے فقولو پس کہا پس انہوں نے کہا انا بے شک ہم الیکم طرف تمہارے مرسلون بھیجے جانے والے ہیں قولو انہوں نے کہا ما انتم نہیں ہو تم الا مگر بشرون کوئی یا ایک بشر مستونا مثال یا مانند ہمارے
وَمَا أَنزَلَ الرَّحْمَنُ مِن شَيْءٍ اور نہیں اتارا رحمان نے کچھ ان انتم الا تکذبون نہیں ہو تم مگر تم جھوٹ بولتے تم تکذیب کرتے قالوا انہوں نے کہا ربنا رب ہمارا یعلم وہ جانتا ہے انا بے شک ہم الیکم طرف تمہارے لمرسلون البتہ بھیجے جانے والے ہیں وما علینا الا البلاغ المبین اور نہیں اوپر ہمارے مگر پہنچا دینا کھلم کھلا واضح اعلانیہ قالو انہوں نے کہا انا بے شک ہم تطیرنا بکم ہم بدشگونی پاتے ہیں نحوست پاتے ہیں اصل میں تطیرنا طائر سے ہے طائر کہتے ہیں پرندوں کو طائر اور اس کے ساتھ نحوست کو کیسے ایسوسیٹ کیا جاتا ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ عربوں کے اندر یہ طریقہ تھا جیسے ہمارے ہاں پرندوں کو خاص طور پہ طوطے کو فال کے ذریعے مستقبل کا حال معلوم کیا جاتا ہے تو اسی طرح پرندوں کو اڑا کے مستقبل کا حال یا شگون پایا جاتا تھا تو لہٰذا تو تیرنا کا مطلب ہم بدشگونی منسوب کرتے ہیں کیونکہ پرندوں سے وہ شگون حاصل کرتے تھے ہم بدشگونی منسوب کرتے ہیں ہم نحوست پاتے ہیں بکم ساتھ تمہارے لَعِلَّمْ تَنْتَحُو البتہ اگر لم نہیں تنتہو تم باز آئے نون حایا لَنَرْجُمَنَّكُمْ رَاجِمِمْ رجم کہتے ہیں پتھر کرنا سنگسار کرنا پتھراؤ کرنا البتہ ضرور ہم سنگسار کر دیں گے رجم کر دیں گے سمسار کر دیں گے تم کو وَلَا يَمَسَّنَّكُمْ اور البتہ ضرور وہ پہنچے گا چھوئے گا تم کو مِنَّا ہم سے عذابٌ علیم ایک عذاب دردناک قَالُوا انہوں نے کہا طائرکم معکم نحوست تمہاری بدشگونی تمہاری نحوست تمہاری معکم ساتھ ہے تمہارے آئین ذکر تم کیا اگر آ کیا ان اگر ذکر تم نصیحت دیئے گئے تم یاد کروائے گئے تم یاد دہانی کروائے گئے تم بل انتم قوم مسرفون بلکہ ہو تم ایک قوم حد سے بڑھنے والوں کی وجاء اور آ گئے من اقصى المدینہ دور کے کنارے سے اقصى قاف صاد واو مسجد اقصى بھی بیت المقصد کو مسجد اقصى کیوں کہا جاتا تھا کیونکہ مکہ سے دور تھی وجاء اور آ گئے من اقصى المدینہ دور کے کنارے سے پرلے کنارے سے مدینہ کے شہر کے رجلوئی ایک مرد یسعا وہ دوڑ رہا تھا قالا اس نے کہا یا قومی اے میری قوم اتبع المرسلین پیروی کرو اتباع کرو پیروی کرو فالو کرو بھیجے جانے والوں کو اتبعو پیروی کرو مَلْ لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا مَلْ جو لَا نہیں يَسْأَلُكُمْ وہ سوال کرتے ہیں تم سے اجرن کسی اجر کا کسی بدلے کا
وَهُمْ مُحْتَدُونَ اور وہ ہدایت پانے والے ہیں. وَمَا لِيَا اور کیا ہے واسطے میرے, یعنی مجھے کیا پرابلم ہے, مجھے کیا ایشو ہے, مجھے کیا مسئلہ ہے. وَمَا لِيَا اور کیا ہے واسطے میرے, لَا عَبُدُو نہیں میں عبادت کرتا, نہ میں بندگی کروں نہ میں عبادت کروں, الَّذِي اس ذات کی جس نے فطرانی بنایا مجھ کو. اور کیا ہے واسطے میرے, نہ میں عبادت کروں نہ میں بندگی کروں اس ذات کی جس نے بنایا مجھ کو. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور طرف اس کے تم لوٹائے جاؤ گے. أَأَتَّخِذُ کیا میں پکڑ لوں, کیا میں بنا لوں, خوضال واؤ بن دونہی آلہتن سے سوائے اللہ کے کچھ معبود, کیا میں بنا لوں کیا میں پکڑ لوں سے سوائے اللہ کے کچھ معبود. اِن يُرِدْنَ الرَّحْمَانُ اگر وہ چاہے وہ ارادہ کرے رحمان, بِزُرِّن ساتھ کسی نقصان کا, لا تغنی عنی شفاعتهم شیعہ ولا ينقذونی لا تغنی نہیں وہ فائدہ دے گی, نہیں وہ فائدہ دے گی, عنی مجھ کو, شفاعتهم شفاعت ان کی, سفارش ان کی, شیعہ کچھ, ولا ينقذونی اور نہیں وہ چھڑا سکیں گے مجھ کو. نون قوف ذال خطرے سے بچانا, خطرے سے نقصان سے نجات دینا. انی بے شک میں, اذن تب, لفی البتہ بیچ, ظلال مبین گمراہی میں کھلم کھلی. انی بے شک میں, آمنتو میں ایمان لایا ہوں, بربکم ساتھ تمہارے رب پہ, فاسمعونی پس تم سنو, فعل امر ہے سین میم عین, پس تم سنو نی مجھ کو. یہ تو نبی نے قوم کو کہا نا, تو قوم نے کیا کہا, قیل ادخل الجنہ, کہا گیا داخل ہو جا جنہ میں. داخل ہو جا جنہ میں. قال یا لیت قومی اعلمون, گویا جنت میں داخلے کا پروانہ ملا, حکم خداوندی, اس نے خداوندی ہوا, اور جب وہ جنت میں داخلہ اس کا ہوا تو اس نے کہا اے کاش, یا لیتا, ہائے کاش, ہائے افسوس, قومی میری قوم, یعلمون وہ جان لیتی, کہ اس عمل کو جان لیتی جو میں نے کیا اور جنت میں داخل ہو گیا ہوں. کیا عمل تھا؟ نبیوں کی تعلیم پر لبیک کہنا, نبیوں کی اطاعت کرنا, بما غفر لی ربی, ساتھ جو, بازربی کا مطلب یہاں پہ ساتھ بھی ہوگا, بدلے میں بھی ہوگا, بوجہ بھی ہوگا, بوجہ جو, بدلے میں جو, غفر علی بخش دیا واسطے میرے, میرے رب نے, یعنی میری قوم کو پتا چل جاتا کہ میری بخشش کس وجہ سے ہوئی ہے. وَجَعَلَنِ مِنَ الْمُقْرَمِينَ اور بنا دیا مجھ کو عزت کیے جانے والوں میں سے, مقرم لوگوں میں سے, عزت والے لوگوں میں سے. وَمَا أَنزَلْنَا اور نہیں اتارا ہم نے, عَلَى قَوْمِهِ اوپر اس کی قوم کے, مِن بَعْدِهِ سے بعد اس کے, مِن جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ کوئی لشکر آسمان سے, وَمَا كُنَّا مُنزَلِينَ اور نہیں ہم تھے اتارنے والے. ان کانت نہیں وہ تھی, ان نہیں, کانت وہ تھی, اللہ مگر, صَوْحَةً وَاحِدَةً چیخ ایک, چیخ چنگھاڑ ایک, فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ پس تب وہ, فَإِذَا پس, فَا پس, اِذَا تب, ہُم وہ, خَامِدُونَ خَا مِیم دال بج جانا, خلقہ ہو جانا, بج جانا, بس ماندی پڑ جانا, بس تب وہ بجنے والے, یعنی ان کی زندگی کا شرارہ بھی بج گیا.
Ya hasratan ala al-ibad. Hai hasrat. Hai hasrat. Upar bandon ke. Ma yatihim mir rasulin. Nahi wo aata paas unke koi rasul. Kyunki aage aap dekhen ki dono ayat mein aage illa aa raha hai na, to in aur ma dono ka matlab nahi hai. Ma yatihim. Nahi wo aata paas unke. Mir rasulin. Koi bhi rasulon mein se. Koi bhi rasul. Illa magar kanu wo the. Bihi saath iske. Yas. تَحْزِيُونَ حَزَا یا مزاق اڑاتے وہ مزاق اڑاتے تھے عَلَمْ يَرَوْ کیا نہیں وہ دیکھتے کم احلقنا کتنی ہلاک کر دی ہم نے قبلہ ہم پہلے سے ان کے من القرونی بستیوں میں سے قرن کی جمع قرون اَنَّهُمْ إِلَيْهِمْ لَا يَرْجِعُونَ کہ بے شک وہ طرف ان کے نہیں وہ رجوع کرتے نہیں وہ لوٹتے وَإِن قُلُّ لَمَّ جَمِيعُ لَدَيْنَ مُحْزَرُونَ اور یہ کہ سب کے سب البتہ جو سب کے سب اکٹھے پاس ہمارے جمع کیے جاننے والے وہ آیتن اور ایک نشانی ایک معجزہ ایک نشانی لہم باستے ان کے الارض زمین المیتتو الارض المیتتو مرکب توصیفی ہے زمین کیسی ہے مردہ احییناہا حیایا حیات زندگی احییناہا زندہ کیا ہم نے اس کو ہا کی ضمیر کس کی طرف ہے زمین کی طرف جو مردہ ہے احییناہا زندہ کیا ہم نے اس کو اخرجنا اور نکالا ہم نے منہا اس میں سے حبن دانے حبن دانے فمنہ یأکلون پس اس میں سے حمزہ کاف لام وہ کھاتے ہیں وَجَعَلْنَا اور بنایا ہم نے فِيهَا اس میں جَنَّاتٍ باغات مِن نَخِيلٍ کھجور کے وَأَعْنَابٍ اور انگور وَفَجَّرْنَا اور پھاڑا ہم نے میں نے آپ کو بتایا تھا فا کے ورڈز کونسی ہوتے ہیں سیپریٹنگ ورڈز اور پھاڑا ہم نے فِيهَا مِن الْعُيُون اس میں چشموں میں سے عین عیون عین آنکھ کو بھی کہتے ہیں اور چشمے کو بھی کہتے ہیں اور دونوں کے اندر مماثلت کیا ہے دونوں بہتی ہیں دونوں سے پانی جاری ہوتا ہے لیا کلو یہ سب کچھ کیوں کیا تاکہ وہ کھائیں من سمری ہی پھلوں میں سے اس کے وما عملت عیدیہم اور جو عمل کریں ہاتھ ان کے افلا یشکرون کیا پس نہیں وہ شکر کرتے سبحان اللہ ذی خلق الازواج کلہا پاک ہے وہ ذات اس نے بنایا جوڑوں کو زوج کی جمع ازواج اس نے بنایا جوڑوں کو کلہا سب کے سب اس کے مما سے جو تم بتل ارزو اگاتی ہے زمین نون با تا نباتات تم بتل ارزو اگاتی ہے زمین ومن انفسم اور جانوں میں سے نفسوں میں سے ان کی ومن ملا یعلمون اور سے جو نہیں وہ جانتے وآیت اور ایک نشانی ایک معجزہ لہم اللیل واسطے ان کے رات نسلحو سین لام خوف کسی چیز کو کھینچ کے نکال اتار لینا سلخہ جیسے بکرے کے یا زبا کی بھی مرگی کی کھال اتاری جاتی ہے سلخہ نسلخو ہم اتار لیتے ہیں ہم کھینچ کے نکال لیتے ہیں ہٹا دیتے ہیں منہو اس میں سے انہارا دن
فَإِذَا هُمْ مُزْلِمُونَ پس تب وہ ظلمت اندھیرے کو بھی کہتے ہیں, اندھیرے میں رہنے والے, اندھیرہ کیے جانے والے. وَالشَّمْسُ اور سورج, تجری وہ جاری ہے, وہ چلتا ہے, لِمُسْتَقَرِّ لِهَا قَوْفْ رَوْرَا مستقر, مستقر قرار پکڑنے کی جگہ, قرار پکڑنے کا وقت. سین اور تا طلب کے لیے ہے, قاف را را قرار پکڑنا, قرار پکڑنے کی جگہ یا قرار پکڑنے کا وقت. زمان اور مکان دونوں کے حوالے سے آئے گا. اور سورج وہ چلتا ہے, وہ جاری ہے, اس کے ٹکنے, اس کے جمنے, اس کے قرار پکڑنے کی جگہ یا وقت تک. لہا واسطے ذالک تقدیر العزیز العلیم, یہ تقدیر ہے, اندازہ ہے زبردست علم والے کا. والقمر, والقمر اور چاند, قدرناہ اچھی طرح اندازہ لگایا ہم نے اس کو, اہتمام سے تقدیر مقرر کی یا اچھی طرح سے اندازہ لگایا ہم نے اس کو. منازلہ, منزل کی جگہ منازل, اترنے کی جگہ, اچھی طرح اندازہ لگایا ہم نے اس کی منزلوں کا. حتی عاد کالعرجون القدیم, یہاں تک کہ آدھا وہ ہو گیا, کالعرجون القدیم, قاف زبر کا طرح, ارجون القدیم, قدیم کہتے ہیں پرانی, طرح پرانی شاخ کے. ارجون, عین را جیم, عروج کہتے ہیں بلندی کو, اور شاخ کس طرف جاتی ہے؟ جب تک اس پر پھل نہیں لگتا تو وہ آسمان کی بلندی کی طرف جاتی ہے. ارجون آسمان کی طرف اٹھنے والی شاخ, آسمان کی طرف اٹھنے والا پیڑ کا یا درخت کا یا پودے کا حصہ, اور اسے مراد کیا ہے؟ شاخیں. القدیم پرانی, طرح پرانی شاخ کے. اور پرانی شاخ کیسے ہو جاتی ہے؟ خشک, پتلی, باریک, طرح ایک سوکھی ہوئی خشک باریک شاخ کے. یہ با محاورہ مطلب ہوگا, طرح سوکھی ہوئی خشک باریک شاخ کے. اور جو پہلی کا چاند ہے وہ ایسا ہی تو ہوتا ہے. لا شمسو, نہیں سورج, یم بغی لہا, وہ لائق, وہ لائق واسطے اس کے, ان تدرک القمر, یہ کہ وہ پکڑ لے, وہ جا لے, ادراک کرنا کسی چیز کو, پا لینا, حاصل کر لینا, ٹو گیٹ ٹو سم تھنگ, یہ کہ وہ جا پکڑے, وہ جا لے چاند کو. ولا اللیل سابق النہار, اور نہ رات سبقت لے جانے والی ہے دن سے. وکل فی فلق یسبحون, اور سارے کے سارے, اور سارے کے سارے بیچ ایک فلک کے. یسبحون, سین باہا, سبہا کا مطلب ہوتا ہے تیزی تیزی سے, جلدی جلدی سے, سبک رفتاری سے تیرتے پھرنا یا اڑتے پھرنا. وہ جلدی سے چلتے پھرتے ہیں, وہ تیر رہے ہیں. وہ آیاتن, اور ایک نشانی, لہم واسطے ان کے, انا بے شک ہم نے, حملنا سوار کر دیا ہم نے, حمیم لام, ذریتہم ان کی ذریت کو, ان کی نسلوں کو, فل فل کل مشحون بھی کے کشتی کے بھری ہوئی, بیچ ایک کشتی کی بھری ہوئی, لوڈڈ, ٹاپ ڈپ. وخلقنا لہم, اور بنایا ہم نے, اور بنایا ہم نے, لہم واسطے ان کے, مم مثلہ, جو مثال, مانند, طرح اس کے, ما یرقبون, جو وہ سوار ہوتے ہیں, رو کاف با,
رکاب جس میں پاؤں رکھ کر سواری کے اوپر چڑھا جاتا ہے, جو وہ سوار ہوتے ہیں, جو وہ چڑھتے ہیں, وائن نشا, اور اگر ہم چاہیں, اور اگر نشا ہم چاہیں نغرقہم, ہم غرق کر دیں ان کو, ہم غرق کر دیں, ہم ڈبو دیں ان کو, فلا صریخ لہم, پس نہیں کوئی فریاد رسانی کرنے والا, چیخو پکار سننے والا, صریخا, پس نہیں کوئی فریاد رسانی چیخو پکار سننے والا, لہم واسطے ان کے, وَلَهُمْ يُنْقَذُونَ, اور نہ وہ چھڑائے جائیں گے, نجات دلائے بچائے چھڑائے جائیں گے, نون قوف ذال, اِلَّا رَحْمَةً مِنَّا, مگر یا سوائے ایک رحمت ہم سے, وَمَتَانْ عِلَىٰ حِين, اور ایک فائدہ یا کوئی فائدہ طرف ایک مدت کے, ایک وقت کی, وَائِسَا, اور جب, قِيلَ, کہا جائے گا, لَهُمْ وَاسْتِ ان کے, لَهُمْ اتَّقُوا, واسطے ان کے تم تقویٰ کرو, تم ڈرو, مَا بَيْنَ آئِدِكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ, جو آگے تمہارے اور جو پیچھے تمہارے, اور جب کہا جاتا ہے واسطے ان کے تم تقویٰ کرو جو آگے تمہارے اور جو پیچھے تمہارے, یعنی جو تو اگلے پچھلے عمل ہیں ان سے ڈرو, لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, تاکہ تم, شاید تم رحم کیے جاؤ, بَمَا تَعْتِهِمْ مِنْ آیَتٍ, اور نہیں وہ آتی پاس ان کے کوئی نشانی, کوئی معجزہ, کوئی آیت, وَمَا تَعْتِهِمْ, اور نہیں وہ آتی پاس ان کے کوئی نشانی, کوئی معجزہ, مِنْ آیَاتِ رَبِّهِمْ, نشانیوں میں سے, آیات میں سے, معجزات میں سے ان کے رب کی, اِلَّا, مگر, کانو, وہ تھے, انہا معارضین, اس سے اعراض کرنے والے, منہ موڑنے والے, وائزہ, اور جب, قیل لہم, کہا جاتا ہے واسطے ان کے, انفقو, خرچ کرو, مما رزقکم اللہ, سے جو رزق دیا تم کو اللہ نے, وائزہ, اور جب, قیل لہم, کہا جاتا ہے واسطے ان کے, انفقو, خرچ کرو, مما, سے جو, رزقکم اللہ, رزق رزق دیا, قم تم کو اللہ نے, قال الذین کفروا, تو کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا, للذین آمنوا, واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لائے تھے, انتعمو, طاعن میم, کیا ہم کھلائیں, کیا ہم کھلائیں, من, جو, یا جسے, لو یشاء اللہ, اگر وہ چاہتا اللہ, اطعمہ, وہ کھلا دیتا اس کو, ان انتم الا فی ضلال مبین, نہیں ہو تم مگر ایک گمراہی میں کھلم کھلا, وَيَقُولُونَ, اور وہ کہتے ہیں, متا, کب, هَذَا الْوَعْدُ, یہ وعدہ, اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ, اگر ہو تم سچے, مَا يَنظُرُونَ, نہیں وہ انتظار کرتے, اِلَّا صَوْحَةً وَاحِدَةً, مگر چیخ ایک, تَحُزُهُمْ, وہ پکڑ لے ان کو, وَهُمْ يَحِسِّمُونَ, اور وہ خوصاد میم, اور وہ جھگڑ رہے ہوں, اور وہ لڑ رہے ہوں, فَلَا يَسْتَطِيُونَ, پس نہیں وہ استطاعت رکھتے, پس نہیں وہ طاقت, نہیں وہ استطاعت رکھتے, تَوْسِيَةً, کسی وصیت کی, خوصاد, یا مستقبل کے بارے میں خیر خواہی سے دیا جانے والا مشورہ, وَلَا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ, اور نہ طرف ان کے گھر والوں کے وہ لوٹیں گے, صدق اللہ العظیم.